إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. بات ہو رہی تھی کہ اللہ تعالی نے انسان کو اپنی مخلوقات میں، حتیٰ کہ انسان کو خود اس کی ذات میں غور و فکر کرنے کا حکم فرمایا ہے، اور تاکید شدید کے ساتھ فرمایا ہے، اور پھر غور و فکر کرنے والوں کی مدح فرمائی ہے، اور نہ کرنے والوں کی مذمت فرمائی ہے. اس سے پہلے اللہ تعالیٰ کے اس حکم کی حکمت، اس کی مقصدیت اور افادیت جاننے کی کوشش کریں، غور و فکر کی ضرورت و اہمیت جاننے کی کوشش کرتے ہیں. غور و فکر اور تفکر و تدبر اللہ تعالیٰ کی بے شمار اور ان گنت نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت ہے. تفکر کا معنی کسی چیز کی سوچ میں ڈوب جانا، کھو جانا، مراقبہ کرنا، میڈیٹیشن کرنا، اور یہ ایک ایسا عمل ہے، ایسی عبادت اور ایسی کیفیت ہے جو دین اسلام کو سمجھنے اور اس پر امر پیرا ہونے کے لیے ایک بنیادی تقاضا ہے، اور دین سے گہری وابستگی اور اللہ تعالیٰ کی عظمت و کبریائی اور اس کے جلال و کمال کی معرفت اور اس کے قرب کے حصول کے لیے اضافی طور پر بھی مطلوب ہے. جیسا کہ فرمایا، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. یہ ذکر ہم نے آپ کی طرف اتارا ہے کہ جو لوگوں کی جانب نازل کیا گیا ہے، آپ ان کے لیے اس کی تشریح اور توضیح کر دیں، اور تاکہ وہ خود بھی غور و فکر کریں. اسی طرح کائنات میں غور و فکر کا بہت ساری آیات میں ذکر کیا گیا ہے اور حکم فرمایا گیا ہے. تاہم غور و فکر صرف امور آخرت کے ساتھ ہی خاص نہیں، بلکہ امور دنیا کو بھی شامل ہے. جیسے کہ فرمایا، كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمُ الْآيَاتِ لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. اس طرح اللہ تعالیٰ تمہارے لیے صاف صاف احکام بیان کرتا ہے، شاید کہ تم امور دنیا و آخرت کو سوچو سمجھو اور اس میں غور و فکر کرو. غور و فکر کے بغیر انسان کو دنیا میں کامیابی حاصل ہو سکتی ہے،
نہ آخرت میں۔ غور و فکر کے بغیر انسان اپنی منزل نہیں پا سکتا۔ مثلا اگر کوئی شخص منزل کا تعین کیے بغیر، مقصد طے کیے بغیر، راستہ مقرر کیے بغیر، انجام کی فکر کیے بغیر خطرات کا حساب لگائے بغیر اور ان سے بچنے کا انتظام کیے بغیر سفر پر چل نکلے، تو بتلائیے کہ وہ کب، کہاں اور کیسے پہنچے گا؟ سوچ، فکر اور منصوبے کے بغیر یقیناً وہ عمر بھر بھٹکتا ہی رہے گا اور ہرگز اپنی منزل تک نہ پہنچ پائے گا۔ غور و فکر دراصل عقل کو گہری، مثبت اور سنجیدہ سوچ کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ ایسی سوچ، فکر اور عقل ہی انسان کو دیگر مخلوقات سے ممتاز کرتی ہے۔ ایسی عقل اور فکر ہی انسان کو اپنی پہچان کرواتی ہے کہ اس سے انسان کو اپنی پہچان حاصل ہوتی ہے۔ ایسی عقل سے ہی انسان اپنے خالق و مالک کو پہچانتا ہے۔ ایسی عقل اور فکر سے ہی انسان خیر اور شر میں امتیاز کرتا ہے۔ ایسی عقل ہی صحیح اور غلط میں فرق کرتی ہے۔ عقل سلیم کے ذریعے ہی انسان اچھے کاموں پر خوشی اور برے کاموں پر شرمندگی محسوس کرتا ہے۔ عقل، سوچ اور احساس سے ہی انسان دنیا کی نعمتوں سے لطف اندوز ہوتا ہے، اور عقل سے ہی انسان اپنے طرز بود و باش میں بہتری لاتا ہے اور ترقی کی منزلیں طے کرتا ہے۔ سوچ اور فکر سے ہی انسان آخرت کی منزلیں طے کرتا ہے اور اس کی کامیابیاں سمیٹتا ہے، اور غور و فکر کے نتیجے میں ہی انسان اپنے خالق و مالک اور اپنے محسن اور مربی کا شکر گزار اور احسان مند ہوتا ہے۔ تفکر و تدبر سے ہی انسان اللہ کے قرب سے بہرہ ور اور سعادت مند ہوتا ہے۔ عقل و فکر سے ہی انسان زندگی کو سنجیدگی اور متانت سے گزارتا ہے۔ عقل و شعور سے ہی انسان کو دین کو بصیرت اور روشنی کے ساتھ اپناتا ہے اور اس طرح اس کے ساتھ سرسری سا معاملہ نہیں کرتا۔ غور و فکر کے ذریعے ہی انسان اس فانی دنیا پر آخرت کو ترجیح دیتا ہے، اور اس عقل، سوچ اور غور و فکر سے ہی انسان دنیا کو کم اور آخرت کو زیادہ وقت دیتا ہے۔ تو انسان کو یہ امتیازات، یہ اعزازات، یہ اخلاقیات اور یہ انعامات اور فوائد حاصل ہوتے ہیں، تو وہ عقل کو استعمال کرنے کے نتیجے میں حاصل ہوتے ہیں، غور و فکر کے نتیجے میں حاصل ہوتے ہیں۔ اور جو عقل کو استعمال نہیں کرتے، اس سے سوچنے، سمجھنے اور غور و فکر کرنے کا کام نہیں لیتے، ان کا نام عقل والوں کی فہرست سے نکال کر انہیں بے عقل مخلوقات کی فہرست میں شامل کر دیا جاتا ہے۔ چنانچہ ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ یہ حکم صادر فرماتا ہے کہ اولئک کالانعام، وہ لوگ جو عقل کو استعمال نہیں کرتے، اس سے غور و فکر کا کام نہیں لیتے، وہ جانوروں اور چوپایوں جیسے ہیں، بل ہم عدل، بلکہ ان سے بھی زیادہ گئے گزرے ہیں۔ دنیا کی زندگی میں سوچ و بچار اور غور و فکر کی ضرورت و اہمیت، اس کو ہر انسان اچھی طرح سمجھتا ہے۔ دنیا کے ہر معاملے میں
انسان کو غور و فکر کی ضرورت پڑتی ہے، وہ کاروبار کا معاملہ ہو، شادی بیاہ کا معاملہ ہو، کھانے پینے کا یا رہنے سہنے کا معاملہ ہو، دوستی اور دشمنی کا معاملہ ہو، غرضے کے زندگی کے ہر شعبے میں انسان کو سوچ بچار اور غور و فکر کی ضرورت پڑتی ہے، اس کے بغیر چارہ ہی نہیں۔ اگر ایسا نہ ہو کہ انسان زندگی کے معاملات میں غور و فکر سے کام نہ لے تو پھر قدم قدم پر اسے خسارہ ہی خسارہ اس کا سامنا کرنا پڑے گا، نقصان ہی نقصان اٹھانا پڑے گا اور سراسر ناکامی ہی ناکامی اسے دیکھنی پڑے گی۔ اور انسان تو انسان، دنیا میں جانوروں کو بھی اپنی اور اپنے بچوں کی خوراک کے لیے اور اپنی اور اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے غور و فکر سے کام لینا پڑتا ہے، اور وہ ایک محدود عقل سے، محدود غور و فکر سے کام لیتے ہیں۔ آپ کسی پرندے کو یا کسی جانور کو مارنے کے انداز سے اگر اپنا بازو لہرائیں تو آپ دیکھیں گے کہ وہ پرندہ فوراً اڑ جائے گا اور وہ جانور بھاگ جائے گا، کیونکہ وہ اس محدود غور و فکر کے نتیجے میں بھانپ لیتا ہے کہ وہ پتھر اس کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے، اس کے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ لومڑی ہوشیاری، چالاکی، دور اندیشی اور مکاری میں مشہور ہے اور ایک مثال ہے، اور مکاری بھی غور و فکر کے نتیجے میں ہوتی ہے، مگر ٹیڑھی سوچ اور منفی غور و فکر کے نتیجے میں۔ لومڑی کی ہوشیاری، چالاکی اور دور اندیشی کو سمجھانے کے لیے ایک فرضی کہانی بیان کی جاتی ہے کہ شیر جب بوڑھا ہو گیا اور شکار کرنے کا قابل نہ رہا تو بیماری کا بہانہ کر کے ایک غار میں بیٹھ گیا۔ جانور اس کی اعتماد داری کے لیے آتے تو وہ انہیں کھا لیتا اور یوں وہ شکار کرتا۔ کسی نے لومڑی سے کہا کہ تم بھی بادشاہ سلامت کی اعتماد داری کے لیے کبھی جاؤ، کہتی ٹھیک ہے۔ وہ گئی، جب غار کے پاس پہنچی تو واپس لوٹ آئی۔ انہوں نے پوچھا کیا بات ہے، کہنے لگی کہ میں غار کے اندر جانوروں کے جانے کے نشانات تو دیکھ رہی ہوں، باہر نکلنے کا کوئی نشان نظر نہیں آتا۔ لومڑی کو یہ سب کچھ کیسے معلوم ہوا؟ غور و فکر کے نتیجے میں۔ اگرچہ یہ ایک فرضی کہانی ہے، مگر لومڑی کی عقل مندی اور دور اندیشی کے حوالے سے حقیقت کے بہت قریب ہے۔ لومڑی کی سمجھداری، عقل مندی، دور اندیشی اور غور و فکر کو اگر سامنے رکھیں تو شاید ہم اتنا بھی غور و فکر سے کام نہیں لیتے جتنا کہ لومڑی لیتی ہے۔ ہم میں سے ہر شخص اپنی زندگی میں بہت بار اس بات کا مشاہدہ کرتا ہے کہ اس کے گھر سے، اس کے پڑوس سے، اس کے اعزاء و اقارب سے، اس کے دوست و احباب میں سے، اس کے آس پڑوس سے، اس کے محلے، اس کے شہر میں سے، بلکہ اب تو چونکہ دنیا ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے تو دنیا بھر میں سے کسی نہ کسی کے فوت ہونے کی وہ خبر سنتا ہے یا اس کا مشاہدہ کرتا ہے، لیکن ہم میں سے اکثر لوگوں کو اس بات کی غور و فکر کی توفیق ہی نہیں ہوتی کہ ایسا کیوں ہے کہ جو جاتا ہے کبھی لوٹ کے نہیں آتا، جو جاتا ہے وہ کہاں جاتا ہے اور کیوں جاتا ہے اور اس کے ساتھ وہاں کیا معاملہ ہوتا ہے، یہ جانتے ہوئے بھی کہ ایک دن ہمارا بھی یہی انجام ہونے والا ہے، کوئی یہ جاننے کی ضرورت ہی محسوس نہیں کرتا، کوئی عقل کو استعمال ہی نہیں کرنا چاہتا، کوئی اپنے دماغ پر بوجھ ہی نہیں ڈالنا چاہتا، اور دماغ پر بوجھ ڈالیں بھی تو کیسے کہ سارا دماغ تو ہم نے دنیا کمانے کے لیے وقف کر رکھا ہے۔ مال و دولت نے
دنیا کی کشش نے ہمیں بے حس بنا دیا ہے، ہم سے عقل و دانش چھین لی ہے، ہمیں صرف دولت کی زبان سمجھ آتی ہے، باقی تمام زبانیں ہمارے لیے اجنبی ہیں۔ ہماری اس کیفیت کو قرآن پاک یوں بیان کرتا ہے کہ یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون، لوگ دنیا کی زندگی کے بس ظاہری پہلو ہی جانتے ہیں اور آخرت سے وہ خود ہی غافل ہیں۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ ڈاکٹر ہیں، انجینئرز ہیں، ٹیکنیشین ہیں، تاجر ہیں، اور ہر شخص اپنے فیلڈ میں خوب مہارت رکھتا ہے اور اپنے اپنے شعبے میں عقل کو استعمال کرنا خوب جانتے ہیں، مگر ہم عن الآخرت ہم غافلون، آخرت سے یکسر غافل ہیں، اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ آخرت کے بارے میں غور و فکر کی کوشش کریں تو سر درد کرنے لگ جاتا ہے، دین کی باتیں سنائیں تو بوریت ہونے لگتی ہے، جمعے کا خطبہ سننے بیٹھیں تو نیند آنے لگتی ہے۔ جی ہاں، ہمارا دل و دماغ اگر دین کی باتیں قبول نہیں کرتا تو اللہ تعالیٰ کو بھی ایسے دلوں اور دماغوں کی ہرگز ضرورت نہیں ہے۔ اللہ یجتبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب، وہ جسے چاہتا ہے اپنا بنا لیتا ہے اور وہ اپنی طرف آنے کا راستہ اس کو دکھاتا ہے جو اس کی طرف رجوع کرتا ہے۔ قل ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤکم، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان سے فرما دیجئے کہ میرے رب کو تمہاری کیا حاجت پڑی ہے اگر تم اس کو نہ پکارو۔ اگر ہمارے دل اللہ کی مخلوقات پر غور و فکر قبول نہیں کرتے تو اللہ کو بھی ضرورت نہیں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ غور و فکر سے محرومی جہاں ایک طرف بے حسی کی علامت ہے، وہاں دوسری طرف ایک بہت بڑی بدنصیبی بھی ہے کہ جو لوگ کائنات میں غور و فکر کی ضرورت محسوس نہیں کرتے پھر اللہ تعالیٰ بھی ان کو اس کی توفیق نہیں دیتا اور ان کی سوچ کو فضول کاموں میں لگا دیتا ہے۔ پھر لوگ سنجیدہ کاموں کو چھوڑ کر کھیل کود، ہنسی مذاق، سیر و تفریح اور آوارہ خیالی میں مصروف ہو جاتے ہیں، اور پھر ایسی قوم در بدر کی ٹھوکریں کھاتی پھرتی ہے جس کی پیشین گوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمائی ہے کہ یوشک الامم ان تدع علیکم کما تدع الاکلۃ الی قصعتها، قریب ہے کہ قومیں تم پر چڑھ دوڑنے کے لیے، حملہ آور ہونے کے لیے ایک دوسرے کو اس طرح دعوت دیں جس طرح کھانے والے ایک دوسرے کو کھانے کے دسترخوان کی طرف دعوت دیتے ہیں۔ اور سبب اس کا کیا ہے؟ حب الدنیا و کراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت کی کراہت اور ناپسندیدگی۔ مسلمان قوم کہ جسے اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے لیے رہنما بنا کر بھیجا ہے، آج غیروں کی نقالی پر فخر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آج امت مسلمہ کی پستی اور بدحالی کا یہ عالم ہے کہ 2 بلین کے قریب مسلمانوں میں کوئی ایک بھی لیڈر اور رہنما نہیں ہے، کوئی قائد نہیں ہے۔ اور ہو بھی کیسے جب بچے بچے کی زبان پر منگو منگو جان منگو جیسے ڈائلاگ ہوں گے تو بتلائیے کہ محمد بن قاسم کہاں سے پیدا ہوگا، اسامہ بن زید کہاں سے آئے گا، صلاح الدین ایوب کہاں سے آئے گا۔ جب قوم کے نوجوان فلموں، گانوں اور کھیلوں کی رسیاں ہوں تو صالح قیادت کہاں سے آئے گی اور سوچ میں تبدیلی کیسے پیدا ہو سکتی ہے۔ جب بوڑھے لوگ آخرت کی تیاری کے بجائے سارا دن ٹی وی سکرینوں کے سامنے بیٹھ کر ٹاک شوز دیکھنے میں اپنا وقت ضائع کر رہے ہوں تو وہ نوجوانوں کی کیا رہنمائی کریں گے اور کیا حکمت کی باتیں انہیں بتائیں گے؟ اور قو انفسکم اہلکم نارا، کہ اپنے آپ کو اور اپنے اہل خانہ کو، اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ کا نمونہ کیسے بنیں گے؟ ہمیں یہ بات ذہن اچھی طرح ذہن نشین کر لینی چاہیے
کہ غور و فکر کے بغیر عبادت محض عادت ہے، اور ایسا شخص جو غور و فکر کرتے ہوئے تلاوت نہیں کرتا، عبادت نہیں کرتا، وہ یقیناً اس عبادت کی چاشنی محسوس نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ کی عظمت و کبریائی اور اس کے جلال و جمال کی معرفت حاصل نہیں کر سکتا، اور حقیقی معنوں میں اس کا احسان مند اور شکر گزار نہیں ہو سکتا، اور یقیناً وہ عبادت میں لذت نہیں پا سکتا۔ 100% نہیں بلکہ 1000% گارنٹی سے بات کہتا ہوں کہ اگر آپ صرف قرآن پاک کو سچے دل سے، گہرے غور و فکر کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کا کلام سمجھ کر تلاوت کریں اور ترجمہ و تفسیر پڑھیں، تو آپ کی ظاہری شکل و صورت بھی بدل جائے گی اور آپ کے دل کی کیفیت بھی یکسر تبدیل ہو جائے گی، آپ کی چال ڈھال بھی بدل جائے گی اور آپ کی گفتگو کا انداز بھی بدل جائے گا، اور وہ لذت محسوس کریں گے کہ دنیا کی تمام لذتیں جس کے سامنے ہیچ ہوں۔ یہ سارے عجائبات اس غور و فکر کے اندر پنہاں ہیں۔ دنیا میں انسان کی ساری تگودو، جد و جہد، محنت اور کوشش اور مشغولیت صرف اور صرف لذت کے حصول کے لیے ہوتی ہے، لیکن جو شخص لذت، غور و فکر کی لذت سے آشنا ہو جائے، پھر وہ اس دنیا کی ساری لذتوں کو بھول جاتا ہے، مگر دل میں دنیا کی محبت کے ہوتے ہوئے غور و فکر کی سعادت اور اس کی توفیق انسان کو حاصل نہیں ہوتی۔ یہ دونوں چیزیں ایک جگہ اکٹھی نہیں ہو سکتی۔ غور و فکر کو دین کا کوئی اضافی مطالبہ نہ سمجھیں، بلکہ یہ اس کا بنیادی مطالبہ اور تقاضا ہے۔ قرآن پاک کے پڑھ کر دیکھیں کہ بار بار اور بہت زیادہ تاکید کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوقات میں غور و فکر کی دعوت دی ہے، اور بعض نعمتوں کا محض ذکر کرنا بھی اس پر غور و فکر کی دعوت کے مترادف ہے، مگر ہماری بے توجہی، بے حسی اور لاپرواہی کا یہ عالم ہے کہ ہمیں یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ قرآن پاک ہم سے کیا تقاضا کرتا ہے، اور بعض نعمتیں کہ قرآن پاک جن کا ذکر کر کے غور و فکر کی دعوت دیتا ہے، ہم انہیں معمولی سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں، اور معمولی ان معنوں میں کہ جو چیز وافر مقدار میں دستیاب ہو، عموماً اس کی اہمیت کا انسان کو اندازہ نہیں ہوتا اور اس کی طرف خیال نہیں جاتا، مگر حقیقت میں کوئی چھوٹی سے چھوٹی نعمت بھی معمولی نعمت نہیں ہے۔ ہر نعمت میں اللہ تعالیٰ کی کمال اور حیرت انگیز کاریگری نظر آتی ہے، ایسی حیرت انگیز کہ جسے جان کر انسان دنگ رہ جاتا ہے۔ اب آنکھ ہی کو لیجئے، اس کی حیرت انگیز ترکیب اور تخلیق کا اندازہ کیجئے کہ پورے جسم میں صرف آنکھ ایک ایسا عضو ہے جو اس قدر صاف اور شفاف اور ٹرانسپیرنٹ ہے کہ جس کی مثال نہیں ملتی، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر غذا کے لیے بلڈ ویسلز نہیں ہوتے، خون کی شریانیں نہیں ہوتی۔ اگر ایسا ہوتا کہ جیسے جسم کے اندر خون کی شریانیں گزرتی ہیں، اگر آنکھ کے اندر بھی ایسے گزرتی تو آپ کو آنکھ میں ایک جال بچھا ہوا نظر آتا۔ اللہ تعالیٰ نے یوں ہی نہیں فرمایا، الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین، کہ ہم نے اسے دو آنکھیں نہیں دیں؟ کہ ہم نے اسے ایک ہونٹ، ایک زبان اور دو ہونٹ نہیں دیا؟ سن اللہ الذی اتقن کل شیء، یہ اللہ کی تخلیق، یہ اللہ کی کاریگری، جس نے ہر کام پرفیکٹ کیا ہے، اتقان کے ساتھ کیا ہے۔ آنکھوں میں ایک اور حیرت انگیز اللہ کی قدرت ملاحظہ فرمائیے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ سخت سردی میں انسان اپنا سر ڈھانپتا ہے، اپنا جسم ڈھانپتا ہے، ہاتھ اور پاؤں ڈھانپتا ہے،
मगर आपने कभी किसी को आंखें ढांपता हुआ नहीं देखा होगा। इसलिए अल्लाह ताला ने आंख में एक ऐसी चीज़ रखी है कि -70 डिग्री तक ये मुंजमद नहीं होती। सुन अल्लाह लगे हकीकत यह है कि अल्लाह की तख्लीकात पर अगर गौर करें तो संगदिल से संगदिल इंसान का दिल नरम हो जाता है और अल्लाह के हुजूर सैदा रिज़्क़ हो जाता है। अल्लाह ताला में समय नहीं और अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह।